कैसे अखलाक अच्छे हो। तौबा तौबा, घर घर लड़ाई है। क्यों जी, तलाक की शरह ज्यादा है कि कम है? बोलो भाई। तौबा, तो इतनी तलाक, और कईयों की तलाक तो नहीं है लेकिन रोज की लड़ाई। बोलो भाई, है कि नहीं? कितनों की बहुएं नाराज होकर गई हुई हैं, कितनों की बीवियां जो हैं वो साल 5-6 महीने से क्या है घर बैठी हुई हैं। वजह क्या है पीछे? पीछे वजह क्या है? बद अखलाकी। रिश्ता किस बुनियाद पे कर रहे हैं? अखलाक की बुनियाद पर कि पैसे की बुनियाद पे? हैं? पैसे की बुनियाद पर। तो पैसे से तो घर आबाद होता नहीं। अखलाक तो देखे ही नहीं थे आपने। हैं? घर आबाद होते हैं अखलाक से। घर किससे आबाद होते हैं? जहेज से नहीं, शक्ल से नहीं, हाँ, जेवर से नहीं, अखलाक अखलाक अखलाक। और अखलाक की बुनियादी चीज सबर, बर्दाश्त, गुस्से पे काबू। मैंने निकाह पढ़ाया तो निकाह पढ़ाने से पहले बात की कि देखो अब शादी है, उसके बाद घर की आबादी अखलाक से होगी। अच्छे अखलाक बनाओ, घर आबाद हो जाएगा। खाविन के अखलाक अच्छे हों, बीवी के अखलाक अच्छे हों, सास के अखलाक अच्छे हों, बहू के अखलाक अच्छे हों, घर आबाद हो जाएगा। तो अखलाक में बात बताई कि देखो हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने 10 साल खिदमत की हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और 10 साल के अरसे में अल्लाह के रसूल ने मुझे कभी भी क्यों का लफ्ज़ नहीं फरमाया। कौन सा लफ्ज़? तो मैंने कहा देखो अब शादी हो रही ना, तो क्यों का लफ्ज़ क्या करो, क्यों का लफ्ज़ जुबान से क्या करो, खत्म करो। क्यों का लफ्ज़ नहीं बोलना। घर आबाद हो जाएगा, घर में मोहब्बतें होंगी, सुकून होगा, एक दूसरे की इज्जत एहतराम हो, कदर होगी। और जितना क्यों का लफ्ज़ घर बोला जाएगा, मोहब्बतें कम हो जाएंगी, नफरतें आएंगी, घर बर्बाद हो जाएगा। क्यों का लफ्ज़ नहीं बोलना, और क्यों की जगह बोलना है कोई बात नहीं। सालन में नमक तेज हो गया तो क्या कहो तो सही चाय ठंडी मिली तो क्या कहो। आप घर में आए और सालन तैयारी नहीं है, अभी भूख लगी हुई है तो क्या कहो। आपने जाना था दफ्तर, दुकान पे कपड़े जो हैं वो इस्त्री, तो क्या कहो, क्या कहो, कोई बात नहीं है। तो उस पर मैंने कहा कि देखो आपने गोश्त ला के दिया बीवी को कि कोरमा बनाना है आज क्या बनाना है, और मुझे है मिर्च से परहेज, तो मिर्च डालने से पहले मेरा सालन जरा अलग निकाल देना। अब आप शाम को आए घर, भूख लगी बड़ी सख्त, दोपहर खाना नहीं खाया था कि रात को कोरमा खाना है। अब बड़ी खुशबू आ रही है, बड़ी भूख लगी हुई है, दस्तरखान पे बैठे, बीवी से कहा कि वो मेरा सालन भी ले आओ बगैर मिर्च वाला। उसने कहा ओ मैं तो भूल गई, सारे मिर्च डाल दी, तो क्या कहो, क्या कहो, कोई बात नहीं। एक बंदा खड़ा हो गया, कहता है की गल भूखे सो जाए। क्या बात है, भूखे सो जाए वो? मैंने कहा नहीं, दही से रोटी खा ले। ये क्यों किया? नहीं, क्यों का लफ्ज़ नहीं बोलना। क्या कहो, ये जमातों में जाते हैं ना, अब जमात में गए, अब खाना खाने बैठे, खिदमत वाले ने 2 बोटियां डाली आपकी प्लेट में, हैं 2 साथी खा रहे हैं एक प्लेट में ना, आप खिदमत वाले ने 2 बोटियां डाली, एक बड़ी बोटी एक छोटी बोटी। वो जो सामने साथी बैठा है ना आपके, उसने पहले बड़ी बोटी पे हाथ डाला, तो आप क्या कहो, क्या कहो। अच्छा, अभी आपने दूसरी अपनी उठाई नहीं थी कि उसने उसमें भी हाथ डाल दिया, दोनों बोटियां खा गया, तो क्या कहो। हैं आसान है ये कहना, सच्ची बताओ आसान है। अब बारिश हुई भी, आप जनाब सड़क पे जा रहे हैं, पास से गुजरा मोटरसाइकिल वाला, सारे पानी के छींटे आपके कपड़ों पर, तो क्या कहो, कह सकते हो, कह सकते हो। आप गाड़ी बाहर खड़ी करके नमाज पढ़ने आए और आपको जल्दी है, आप बाहर निकले तो किसी ने गाड़ी आपकी गाड़ी के आगे खड़ी कर दी। अब आया 10 मिनट बाद और आगे क्या करी, अब मैं जरा काम किया सीखा, तो क्या कहो, क्या कहो। तो मेरे भाइयों देखो, अखलाक अच्छे बनाए, झगड़े क्या हो जाएंगे, झगड़े क्या हो जाएंगे। ये सलाहियत इस पर लगे कैसे अखलाक अच्छे। जब सफाई नहीं होगी तो गंदी फैलेगा ना, जब दावत पर मेहनत नहीं लगेगी, जान नहीं लगेगी, तो गंद फैलेगा। आज जिंदगी सलाहियत सही जगह नहीं लग रही, इसलिए गंद फैला हुआ है, बद अखलाकी है। जेलें भरी हुई हैं, कचहरियां भरी हुई हैं, थाने भरे हुए हैं।
اخلاق محنت کرے. محنت کس بات کی؟ کیسے لوگ اللہ کو پہچانے, اللہ کی مانے, کیسے اخلاق اچھے ہوں, آنکھوں میں حیا آئے. آنکھوں میں کیا آ جائے؟ حیا. آپ سچی سچی بتاؤ, اس وقت حیا زیادہ ہے کہ بے حیائی زیادہ ہے؟ لباس حیا والا ہے کہ بے حیائی والا ہے؟ اسلام کی بنیاد کس پر ہے؟ حیا پر. اور کفر کی بنیاد بے حیائی پر. حیا والے لباس کی علامت بتاؤں؟ 3 علامتیں. حیا والا لباس, حیا والا لباس ڈھیلا ہوگا, حیا والا لباس پورا ہوگا, حیا والا لباس موٹا ہوگا. موٹا لباس, ڈھیلا لباس, پورا لباس, مکمل لباس, یہ ہے حیا والا لباس. یہ حیا کے. اور بے حیائی کی علامت لباس کا چست ہونا, تنگ ہونا, باریک ہونا, مختصر ہونا. مختصر لباس, باریک لباس اور تنگ اور چست لباس, یہ بے حیائی کی علامت ہے. اب آپ بتاؤ, اس کا لباس باریک ہے کہ موٹا ہے جی؟ تنگ چست ہے کہ ڈھیلا ہے؟ مکمل ہے کہ مختصر ہے؟ حیا جا رہی ہے. اور جب حیا نہ رہے تو پھر جو مرضی کرتے ہیں. جب ہماری محنت صلاحیت صحیح جگہ لگے گی, پھر اعمال والی زندگی بنے گی, پھر حیا آئے گی, اخلاق اچھے ہوں گے, کمائیاں پاکیزہ ہوں گی. کمائیاں کیا ہوں گے پھر جھوٹ نہیں ہوگا, دھوکہ نہیں ہوگا, ظلم نہیں ہوگا, خیانت نہیں ہوگی, بے ایمانی نہیں ہوگی, وعدہ خلافی نہیں ہوگی. تو میرے بھائیو دیکھو, زندگی کو قیمتی بنائیں, اپنی صلاحیت کو صحیح جگہ لگائیں. تو سب نیت کرو بھئی, اپنی صلاحیت صحیح جگہ لگانی ہے انشاءاللہ. دعوت کی محنت کرو. کون سی محنت پر؟ سارا دین زندہ ہوگا. دین زندہ ہوگا, دنیا جنت بن جائے گی. 5,000 کمانے والا, 10,000 کمانے والا, 1,00,000 کمانے والا, سب کی زندگی خوبصورت بنے گی اگر دین زندگی میں آ جائے. 2 مرلے کے مکان میں رہنے والا بھی خوشی سے زندگی گزارے گا, 2 کنال والا بھی بھرپور زندگی گزارے گا اگر گھروں میں دین ہوگا, اخلاق ہوں گے, اعمال ہوں گے. روح نکل جائے نا تو چاہے وہ جھونپڑے میں رہتا ہو چاہے مال میں رہتا ہو, مردہ ہی ہے. چاہے وہ کمزور ہو چاہے پہلوان ہو, کیا ہے, جب دین زندگیوں سے نکل جائے گا, گھر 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 مسائلستان بن جائے. اور دین آتا ہے کس سے؟ دعوت کی محنت سے. زندگی کا سب سے بہترین مصرف دعوت, اونچا مصرف دعوت, پہلا مصرف دعوت, بڑا مصرف دعوت, انبیاء والا کام. تو سب پکی نیت کرو, دعوت کی محنت کرنی ہے انشاءاللہ. محنت کر کے سب کے یقین کو ٹھیک کرنا ہے, نماز کو زندہ کرنا ہے. یہ جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے, جتنے دکاندار ہیں, سب نیت کرو کہ آزان پہ دکان بند کرنی ہے انشاءاللہ. آزان پہ دکان. 40 لاکھ میں سے 1 لاکھ زکوٰۃ نکال دی, مال کم ہوا کہ زیادہ ہوا؟ نہیں. دیکھنے میں کیا ہوا؟ دیکھنے میں کیا ہوا؟ اور حقیقت میں کیا ہوگا؟ برکت آ جائے گی. 40 لاکھ پر 1 لاکھ سود لیا, دیکھنے میں زیادہ ہوا کم ہوا؟ زیادہ ہوا. حقیقت میں کیا ہوگا؟ آزان پہ دکان بند کی, دیکھنے میں نفع کیا ہوا اور حقیقت میں کیا ہو جائے گا؟ آزان پہ دکان کھلی ہے, گاہک پہ گاہک چڑھا ہوا ہے, دیکھنے میں نفع کیا ہوا اور حقیقت میں کیا ہوگا؟ عقل مند کے لیے جا رہی, عقل مند کے لیے جا رہی. آپ کی دکانوں پہ بورڈ لگا ہوا ہو, وقفہ برائے, اور اس کے نیچے لکھا ہو اسلام اور کفر میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. نیچے لکھا ہو کہ صحابہ جب اذان سنتے تھے تو بازار بند ہو جاتا تھا. دکانیں کریں گے نا انشاءاللہ. چھوٹی سی زندگی ہے. دیکھو بھائی, ابھی کہہ رہے تھے رمضان آ رہا ہے, رمضان آ رہا ہے, اور اب کہہ رہے ہیں رمضان جا رہا ہے. ختم ہو رہی ہے زندگی. آج ہم زمین کے اوپر ہیں, کچھ عرصے بعد ہم سب زمین کے نیچے ہوں گے. آج ہم زمین کے اوپر چل رہے ہیں, پھر دفن ہو جائیں گے. دادا جی کہاں ہیں, نانا جی کہاں ہیں, پر نانا کہاں ہیں, پر دادا کہاں ہیں, پر نانی کہاں ہیں, پر دادی کہاں ہیں؟ فوت ہو گئے نا. تو ہم نے بھی کیا ہونا ہے؟ ہم نے بھی کیا ہو جانا؟ ہم سب کے بارے میں ایک دن یہ جملہ بولا جائے گا کہ کیا ہو گئے؟ فوت ہو گئے. کیا ہو گئے؟ دیکھو ایک عام طور پر ہمارے معاشرے میں نا ایک جملے سے بہت ڈرتے ہیں. ایک بات سے نا, یار اگر میں نے ایسا لباس پہنا تو لوگ کیا کہیں گے, اگر میں نے یوں نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے. یہ بہت سارے داڑھی کیوں نہیں رکھتے ہیں؟
یار لوگ کیا کہیں گے, یہی ہے نا. مجھ سے پوچھو رکھنی چاہیے کہ رکھنی چاہیے, کیوں نہیں رکھتے, یار لوگ کی نہیں چاٹ دے. ایک نا حج کر کے آیا, حج کر کے داڑھی رکھ لی, میں کہا مبارک ہو, واہ واہ. تھوڑے دنوں بعد دیکھا داڑھی گیا, میں کیا ہوا, کہتے لوگ کہتے بابا ہو گیا. تو ایک جملے سے بہت ڈرتے لوگ کی کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. اگر شادی میں نے اس طرح کی تو لوگ کیا کہیں گے, اگر میں نے ایسا لباس نہ پہنا تو لوگ کیا کہیں گے, اگر میں نے یوں نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے, اگر جہیز میں اتنا کچھ نہ دیا تو لوگ کیا کہیں گے, اگر شادی میں لائٹنگ نہ کی تو لوگ کیا کہیں گے, اگر دیکھے نہ کھڑکی تو لوگ کیا کہیں گے, اگر ایسا اس چکر میں نا لوگ کیا کہیں گے. تو ان کو کہو کہ لوگوں نے پتا کیا کہنا, ایک ہی جملہ بولنا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. تمہارے مرنے پر کیا کہنا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. چلو یہی کہنا ہے. ہاں کس چکر میں پڑے, لوگ کیا کہیں گے. تو ہم سب کے بارے میں ایک دن کیا کہا جائے گا, فوت ہو گئے. تو زندگی قیمتی ہے بھائیو, اس کو قیمتی بنائیں, صحیح مصرف پر لگائیں, اللہ کو راضی کریں.